हो, यूनाइटेड नेशंस हो, सिक्योरिटी काउंसिल हो, ये बुनियादी तौर पर अदारे क्यों कायम किए गए थे? इन अदारों के क़याम का मकसद ये था कि दुनिया के अंदर आपने अमन व अमान को फ़रोग देना है। और इस वक्त आप देखते हैं कि G7 जैसे बड़े मुल्क, जो एक इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है जिसमें बरतानिया है, फ्रांस है, अमेरिका है, इटली है, जर्मनी है, जापान है, वहां पे इतने बड़े बड़े ममालिक बैठ के भी आपस में एक दूसरे को सही बात नहीं बता रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप उसको इतना नॉन सीरियस ले रहे हैं कि वो वहां से उठ के चले जाते हैं और फिर ट्वीट में वो जाके टॉन्ट कर रहे हैं मैक्रोन को कि देखो जो तुम समझ रहे हो कि मैं इस काम के लिए वहां पे जा रहा हूं, मैं इस काम हम अपने जो हमारा लास्ट टॉपिक है उस पर हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। आदिल साहब, अगर हम बात करें ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम की, क्या वजह है कि मशरिक़ वुस्ता के कुछ इस्लामी ममालिक समेत इसराइल हो गया, अमेरिका हो गया और दीगर ममालिक, उनको रिजर्वेशंस हैं? आखिर रिजर्वेशंस हैं क्या? देखिए, रिजर्वेशन तो यही है कि इसराइल की जो बका, जैसे वो वहाँ पर समझते हैं कि वो ईरान सिर्फ वाहिद ख़तरा रह गया। इससे पहले आपने देखा कि अमेरिका ने 2 जंगें जो है वो इराक़ के अंदर लड़ी, फिर हमने देखा कि उन्होंने वहाँ पर रजीम चेंज किया, मिस्र के अंदर रजीम चेंज हुआ, और बहुत सारे जो अरब ममालिक हैं जहाँ जहाँ से अमेरिका को ख़तरा लगा कि वो शायद इसराइल के लिए आने वाले दिनों में मुसीबत बन सकते हैं, हर जगह उन्होंने जो है वो एक साजिश की और एक रजीम चेंज किया। अब उनको वाहिद ख़तरा जो है वो ईरान से लगता है, क्योंकि सऊदी अरब जो है वो एक बड़ा जो जिसे कहते हैं कि करीबी ताल्लुकात हैं उसके अमेरिका के साथ, कतर के साथ उनके करीबी ताल्लुकात हैं, यूएई के साथ करीबी ताल्लुकात हैं। एक सिर्फ ईरान है या पाकिस्तान के हवाले से जो है बहुत सारी रिजर्वेशन जो है वो पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम है, लेकिन पाकिस्तान ने तो कोई दबाव नहीं किया। और इसी तरह ईरान ने भी जो है तमाम तर मुश्किलात के बावजूद अपने एटॉमिक जो मामलात हैं उसको आगे लेके चला, क्योंकि उसको पता है कि उसकी बका जो है वो सिर्फ इसी में है कि अगर वो अपने एटॉमिक मामलात को आगे लेके चल सके। तो अभी जो सूरत हाल डेवलप हो रही है, इसराइल का जो एक ग्रेटर इसराइल का ख्वाब है वो उसकी पाया तकमील की तरफ बढ़ रहा है। तो अगर ये इस मामले को यहाँ ना रोका गया तो बाकी जो ममालिक हैं वो तो उनके लिए कोई हैसियत ही नहीं रखते। सऊदी अरब हो, कतर हो, यूएई हो, तो उसके बाद जो सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम, जो मुश्किलात जो सबसे बड़ी जो उनके लिए बन सकती है वो पाकिस्तान के लिए हैं, क्योंकि ईरान जो है पाकिस्तान का हमसाया मुल्क है और एटमी टेक्नोलॉजी पाकिस्तान में है। में हमने कल भी डिस्कस किया था कि एक इंटरव्यू में नेतन्याहू ये बात भी कर चुके हैं। अच्छा वागा साहब, आपको लगता है कि जिस तरह से नेतन्याहू मुखातिब हो रहे थे ईरान के नौजवानों से, ईरान में कोई रेवोल्यूशन आ सकता है? क्या ईरान में रजीम चेंज हो सकती है जो एक ख्वाब है नेतन्याहू का? बुनियादी तौर पर तो उनकी यही कोशिश है, इसराइल की भी और अमेरिका की भी। ये आज की नहीं है, ये कई साल पुरानी है। जब से वहाँ पे इस तरह का एक इस्लामिक सिस्टम आया है रज़ा शाह पहलवी के बाद, उसके बाद से उन्होंने ये कोशिश शुरू रखी है अपनी। और ये अमेरिका और इस तरह के ममालिक की हमेशा से ये पॉलिसी रही है कि ये अंदर खाते, जिसको पंजाबी में कहते हैं ना अंडरग्राउंड, ये इस तरह की कोशिशें जारी रखते हैं। ऐसे लोगों को तैयार करते हैं कि किसी वक्त भी वो इनकलाब लाकर वो रिजीम चेंज जिसको कहते हैं वो करने की कोशिश करते हैं। अब इस पूरे अरसे में अमेरिका की कभी भी दोस्ती जो है वो ईरान से नहीं हो सकी, लिहाजा ईरान हमेशा इन ममालिक को बहुत खटखटा रहा है। अब एक बात तो हम सब को, मुसलमानों को, बल्कि पूरी दुनिया पर ये क्लियर हो जानी चाहिए कि एक बड़ी लाइन है दुनिया में, एक मुस्लिम और एक नॉन मुस्लिम। जब तक हम इस चीज को नहीं समझेंगे कि मुसलमानों का कभी भी नॉन मुस्लिम ग्रुप जो है वो दोस्त नहीं हो सकता। आप G7 देख लें, वैसे तो ग्रुप 7 नाम है, लेकिन वो अपने आप को ग्रेट 7 कहते हैं कि हम ही दुनिया पे राज करने वाले हैं और हम अजीम हैं। अच्छा साहब, इस पे हम बात करेंगे। भी इससे पहले जो आप बात कर रहे थे, यानी दे आर नॉट अटैकिंग गजा, दे आर नॉट अटैकिंग ईरान, दे आर अटैकिंग एक्चुअली द मुस्लिम कम्युनिटी। यस, असल बात ये है कि ये लोग मुस्लिम कम्युनिटी के खिलाफ हैं। आप देख लें मिस्र के साथ क्या हुआ, लीबिया के साथ क्या हुआ, शाम के साथ क्या हुआ। अच्छा, कौन सा नॉन इस्लामिक कंट्री है जिसके ऊपर इस तरह इन्होंने गलबा हासिल किया और वहां की हुकूमतें चेंज की हो?
اس کی وجہ یہ ہے کہ نان مسلمز جو ہیں، اور خاص طور پر میں یہودیوں کی بات کرنا چاہتا ہوں، وہ مسلمانوں سے بے تحاشا خائف ہیں. ان کو یہ لگتا ہے کہ دنیا میں جب بھی ہمارے اوپر غلبہ حاصل کریں گے تو وہ مسلمان کریں گے. اور ان کی خواہش ہے کہ ان کے پاس طاقت نہیں ہونی چاہیے، طاقت ہمارے پاس ہونی چاہیے، تاکہ جب بھی ہم چاہیں ان کو بے دریغ ہم اٹیک کر سکیں اور یہ ریٹیلیٹ نہ کریں. عرفان صاحب، ہم نے دیکھا کہ اسرائیل کے جو وزیر دفاع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایران کے جو سپریم لیڈر ہیں ان کا حال بھی ایسا ہی ہوگا جیسے صدام حسین کا حال ہوا تھا. ڈرانے دھمکانے کی کوشش کر رہے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اسرائیل ایک تو اٹیک کر کے اس کے بعد اس طرح کی وارننگز دے کے ڈرا دھمکا کے اپنے ٹارگٹ کو اچیو کر لے گا، یا اب تک کتنا ٹارگٹ انہوں نے اچیو کر لیا ہے؟ دیکھیں، آپ نے عراق میں صدام حسین کو ہٹا کے کون سے ٹارگٹ آپ نے اچیو کر لیے؟ آپ نے لیبیا میں معمر قذافی کو ہٹا کے کون سے ٹارگٹ آپ نے اچیو کر لیے؟ آپ نے صومالیہ کے اندر، آپ نے لیبیا کے اندر اور دیگر جو مسلم سوڈان کے اندر آپ نے حکومتوں کو تبدیل کر کے کون سے آپ نے، اور افغانستان کے اندر جو آپ نے رجیم چینج کیا اور آ کے وہاں پہ 20 سال آ کے لڑتے رہے، آپ نے کون سے وہاں پہ اپنے جو ٹارگٹس ہیں وہ اچیو کر لیے؟ دیکھیں، دنیا جو ہے وہ کبھی بھی ملٹری کی جتنی بھی ایکسرسائزز ہوتی ہیں یا جتنی بھی ملٹری کو استعمال کر کے اپنے پولیٹیکل گینز کرنے کی جو کوشش ہوتی ہے نا، اس کی کچھ لیمٹس ہوتی ہیں. ہر بات کے اوپر آپ چھڑی لے کر لوگوں کو اپنی بات منوا نہیں سکتے ہیں. دیکھیں، ہم کسی جنگل میں تو رہ نہیں رہے، یہ ایک انسانوں کا معاشرہ ہے اور یہ 8 ارب کی دنیا ہے، اور 8 ارب کی دنیا کو یہ 8 یا 10 لیڈر جو ہیں وہ ایک جگہ پہ بیٹھ کے اس کی ڈیسٹنی کو یا اس کی منزل کو ڈیفائن نہیں کر سکتے. آج بھی آپ پوری دنیا کے اندر اگر لوگوں کا کوئی بھی سروے کر لیں تو وہ آپ کو بتا دیں گے کہ غزہ کے ساتھ جو کچھ کیا گیا ہے اسرائیل کی طرف سے، لیبنان کے ساتھ جو کچھ کیا گیا ہے، سیریا کے ساتھ جو کچھ کیا گیا ہے، آپ اندازہ کریں کہ ایک ملک یونیلیٹرلی انپرووکڈ اٹیک کرتا ہے ایران کے اوپر، اور پھر اس ایران کو وہ یہ کہتا ہے کہ آپ اگر ہمارے اوپر اٹیک کرتے ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ٹیررزم کر رہے ہو. تو بنیادی طور پر آپ کی طرف سے اٹیک ہوا، آپ میرے گھر میں گھسے، آ کے ہمارے لوگوں کو آپ نے مارنا شروع کر دیا. آگے سے اگر جو ان کا وتیرہ بن چکا ہے. فانی صاحب، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ ایران کا جو جوہری پروگرام ہے، زیادہ اس سے خوفزدہ کون ہے، اسرائیل یا امریکہ؟ دیکھیں جی، بنیادی طور پر مشرق وسطیٰ کے اندر اگر کسی ملک کے اندر ہمت ہے اسرائیل کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے، اور دیکھو پوری تاریخ کے اندر اسرائیل کے لوگ اور اسرائیل کی حکومتیں اور فوج نے یہ مناظر اسرائیل کے نہیں دیکھے تھے جو آج آپ کو نظر آ رہے ہیں. حیفا سارے کا سارا انہوں نے تباہ کر دیا. ان کی جو اکنامک ہب تھی وہاں پہ، ان کی جو پیٹرولیم ہے، جو گیس ہے، جو پائپس لائن ہے، انڈیا کے ساتھ بہت زیادہ ٹریڈ حیفا کے ذریعے سے ہو رہی ہے. اچھا، اب یہ چیزیں پہلے کبھی انہوں نے نہیں دیکھی ہیں. ایک ملک ہے، باقی عرب کنٹریز کو دیکھ لیں. سعودی عربیہ کے ساتھ تو 600 بلین کی جو ڈیل ہے ابھی ہوئی ہے کہ سعودی عربیہ امریکہ میں انویسٹ کرے گا. قطر، UAE اور دیگر ممالک کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ نے آج ڈیل کر لی ہیں. تمام جو گلف کنٹری کے بعد شاہتے ہیں ان کو سیکیورٹی حاصل ہے اس وقت امریکہ کی، تو وہ تو کبھی بھی اسرائیل کے خلاف جا نہیں سکتے ہیں. اگر کوئی ملک آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جو شروع سے 79 کے بعد سے لے کے اسرائیل آج تک اس نے اسرائیل کی آنکھوں میں بھی وہ کھنک رہا ہے ایران، اور امریکہ کی آنکھوں میں بھی کھنک رہا ہے. اس کی وجہ صرف ایک ہے. دیکھیں، دنیا اس وقت 2 طرح کے نظام ہے. ایک سٹیٹ بیسڈ پولیٹیکل آرڈر ہے دنیا کا، جس کے اندر ٹیریٹوریل نظام، نیشن بیسڈ سٹیٹ سسٹم ہے. دوسرا جو ہے وہ فیتھ بیسڈ نظام ہے، جو اسلام کا نظام تھا. جب اپنے سلطنت عثمانیہ کو کولیپس ہوئی اور اس کے تحت پوری اسلامی دنیا جو تھی وہ ایک اکٹھ کے اندر رہ رہی تھی، اور وہ اکٹھ مغرب دوبارہ نہیں دیکھنا چاہتا. اگر اس وقت پوری دنیا کے اندر ایران اسلام کی جو اسلامی ریاست کا جو نظام ہے کہیں پہ تھوڑی بہت آپ کو جھلک نظر آتی ہے، تو وہ ایران جہاں جہاں مسلمانوں کے اوپر ظلم ہوتا ہے وہ وہاں پہ جا کے بالکل ایسے ہی ہے. عرفان صاحب، ابھی ہمیں بریک پہ جانا ہے. بریک سے واپس آئیں گے تو اس کو کنٹینیو کریں گے ہم اس پورے متنازع میں، اور جو ایران اسرائیل کانفلکٹ ہے اس میں چین کا کردار اور اس کی اہمیت، اور اس کے ساتھ ساتھ جو عرب ممالک، پاکستان سمیت دیگر اسلامی ممالک ہیں، انہوں نے ایران کا ساتھ دیا ہے اور مخالفت کی ہے اسرائیلی اٹیک کی. اس پہ ہم بات کریں گے کہ کیا صرف مخالفت کر دینا کافی ہے یا کچھ اور رول بھی پلے کرنا ہوگا. اسٹے ود اس.